محکمہ لائف سٹاک پنجاب نے چولستان کے مویشیوں کے لیے ادویات فراہم کر دی ہیں۔ ڈائریکٹوریٹ آف لائف سٹاک چولستان کو 4 کروڑ کی ادویات فراہم کی گئی ہیں۔ ادویات میں ویکسین سمیت اور دیگر سامان بھی شامل ہے۔ لائف سٹاک ادویات تمام موبائل اور مستقل ڈسپنسریز بھی بھجوائی جا رہی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اطہر لاشاری سے۔ اطہر لاشاری بتائے گا مزید کیا تفصیلات ہیں۔ محکمہ لائف سٹاک پنجاب کی جانب سے ڈائریکٹوریٹ آف لائف سٹاک چولستان کو 4 کروڑ کی ادویات جو ہیں وہ فراہم کر دی گئی ہیں، اور یہ ادویات جو ہیں وہ خاص طور پر جو موبائل ڈسپنسریز ہیں اور مستقل ڈسپنسریز ہیں ان پر جو چولستان کے اندر دور دراز علاقوں میں کام کر رہی ہیں وہاں بھجوائی جا رہی ہیں، جس میں مختلف قسم کی ویکسین جو ہیں وہ شامل ہیں، جو ڈیورمرز ہیں وہ شامل ہیں، اور مختلف بیماریوں کے خلاف جو انجیکشن ہیں وہ بھی یہاں پر بھجوا دیے گئے ہیں۔ اور اس کا جو میکنزم بنایا گیا ہے کہ جو بہاول پور کے اندر تبدیل کی جا رہی ہے وہ انتہائی محفوظ طریقے سے ادویات کی جو تبدیل ہے وہ کی جا رہی ہے۔ ہماری بات ہوئی اسسٹنٹ ڈائریکٹر لائف سٹاک چولستان ڈاکٹر اقبال عوان سے، تو ان کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہے کہ ایک بھی جانور چولستان میں ایسا نہ رہے کہ جو بیماری ہو اس کو اور ہم اس تک نہ پہنچ سکیں۔ ہماری کوشش ہے کہ یہ ادویات تمام چولستانیوں تک اور ان کے جانوروں تک پہنچائیں تاکہ وہاں پر کسی بھی قسم کی جو بیماری ہے وہ نہ پھیل سکے۔